آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں تشریف آگئی کوئی عام واقعہ نہیں تھا، انسانیت کی ترقی کا، ترویج کا، تمدن کا ایک واقعہ، ایک موثر تھا۔ انسانوں کو انسان بنانے کے لیے بہت ضروری تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سب کی رہنمائی کے لیے دنیا میں بھیجا گیا، قرآن کی تفسیر کے لیے بھی۔ آپ کی آمد کا جشن ہمارے لیے بہت اہم ہے، ہم پورے دل سے اسے مناتے ہیں بہت اہتمام سے۔ اسی موقع پر اکادمیت کے آگے پاکستان کی جانب سے ہر سال کی طرح آج بھی ہم یہاں جمع ہیں، مقصد یہی ہے کہ سرکاری دوارم کی آمد کا جشن منایا جائے۔ مینو راوڑی تا خیستہ آئینو نشتہ دے بل پا دے زمینو، توی صادقو ہم امینو راوڑی تا خیستہ آئینو نشتہ دے بل پا دے زمینو، دا خپل امت دا رحم کرم طلبگار نبی، زما سردار نبی درن قربان شم۔ صدیق عمر دی یارانو، عثمان علی مرد میدانو، خواگن وسید حسانیانو، دا فاتوی می خوگ بابا دا زر قرار نبی، زما سردار نبی درنا قربان شم۔ اوق ہوا اشک فشاں ان کے حضور، یوں ہوا حال دل زار بیاں ان کے حضور، دیدہ شوق ہوا اشک فشاں ان کے حضور، یوں ہوا حال دل زار بیاں ان کے حضور، ہے یقین سید کونین نوازیں گے مجھے، ہے یقین سید کونین نوازیں گے مجھے، بار پائے گا میرا حرف فغان ان کے حضور۔ زمان امام دا انبیاء دے نبی آخر الزمان، رحمت شپ دنیا دے نبی آخر الزمان، امام دا انبیاء دے نبی آخر الزمان، پتک تو رشپکے خاغلے پیغمبرا، پتک تو رشپکے خاغلے پیغمبرا، یوستورے د سبا دے نبی آخر الزمان۔ محمد د جمال پجغنیشتا مثال، د محمد د جمال، د محمد د جمال پجغنیشتا مثال، د محمد د جمال، د محمد د جمال پجغنیشتا مثال، لدوی لرو یا مولا تمام جہان کو پیدا، عرش کرسی قلما ہمی اسمان کو پیدا، پورو تیرو لقمر غنی سبحان کو پیدا، تورو تیرو لقمر غنی سبحان کو پیدا، وی عاشقان خوشحال، وی عاشقان خوشحال پجہنیشتا مثال۔ سرکار مدینے والے آپ کے ہم بھی طلبگار، مدینے والے آپ کے ہم بھی طلبگار، مدینے والے آپ کے فیض سے پر نور ہوئی ہے دنیا، آپ کے فیض سے پر نور ہوئی ہے دنیا، چار سو آپ کے انوار، مدینے والے۔ نہ خاصوں میں مجھے رکھنا، نہ رکھنا نیک ناموں میں، نہ خاصوں میں مجھے رکھنا، نہ رکھنا نیک ناموں میں، تو میرا نام لکھ دے بس محمد کے غلاموں میں۔ حضور ہم کو سدا شاد کام رکھیے گا، حضور اپنے غلاموں میں نام رکھیے گا، حضور ہی کی سخاوت ہمیں خرید سکے، حضور ہی کی سخاوت ہمیں خرید سکے، خدائے پاک بلند اتنا دام رکھیے گا۔ ایک سہارا ہو گیا بزم ہستی کو میسر، ایک سہارا ہو گیا بزم ہستی کو میسر، ایک سہارا ہو گیا ان
کے اب روئے کرم کا جب اشارہ ہو گیا ان کے اب روئے کرم کا اب کہاں کوئی درد سینے میں ہے، یہ عقیدت کا ہی اثر ہے حضور، یہ عقیدت کا ہی اثر ہے حضور، دل کی دھڑکن کسی کرینے میں ہے، یہ عقیدت کا ہی اثر ہے حضور، دل کی دھڑکن کسی کرینے میں ہے، اب کہاں کوئی درد سینے میں ہے، اور جب سے تیرا مدینہ دیکھ لیا، جب سے تیرا مدینہ دیکھ لیا، اب یہاں خاک لطف جینے میں ہے۔ خلا ہوتا تھا مجھ کو کیسی دنیا کر دیا، ذہن میں مکہ بسایا دل مدینہ کر دیا، ذہن میں مکہ بسایا دل مدینہ کر دیا، باد طیبہ نے جلا دی ایک نئی شمع یقین، باد طیبہ نے جلا دی ایک نئی شمع یقین، اور سیاہ پڑتے ہوئے دل میں اجالا کر دیا، اور سیاہ اور صداقت یہ امانت کلا کلائے او د مظلوم د جوان سہرے یو خبر د جواندانے، د مظلوم د جوان سہرے یو خبر د جواندانے، ته خاتم د انبیائے ته د تور شپې سبائے۔ شریعت اولی منزل وفا کی، شریعت اولی منزل وفا کی، طریقت خیر کل حمد و ثنا کی، طریقت خیر کل حمد و ثنا کی، ملا عرفان پھر جب جب صدا کی، ملا عرفان پھر جب جب صدا کی، حقیقت کھل گئی آخر خدا کی۔ جو قرآن کی کھلی تصویر تھا، ہم ہر عمل اس کا ہدایت سے تعبیر تھا، غریبوں یتیموں کا والی تھا وہ، کل جہاں کے چمن کا مالی تھا وہ، ہر طرف برائی کا اندھیرا تھا چھایا، نبی خدا روشنی لے کے آیا، ہر بشر سے ہے اعلیٰ اس کا مقام، اس پہ اترا قرآن جو ہے رب کا کلام۔ ریشموں اطلس و کم خواب سجا کر رکھتا، ریشموں اطلس و کم خواب سجا کر رکھتا، ان پہ پھر آپ کے القاب سجا کر رکھتا، ریشموں اطلس و کم خواب سجا کر رکھتا، ان پہ پھر آپ کے القاب سجا کر رکھتا، میں جو معراج کی رونق میں کہیں کام آتا، میں جو معراج کی رونق میں کہیں کام آتا، آنکھ میں منظر شبتاب سجا کر رکھتا، میں جو معراج کی رونق میں کہیں کام آتا، آنکھ میں منظر شبتاب سجا کر رکھتا۔ تیرا ہے سب کے لیے میرے محبوب کی زندگی، بس یہ ثابت ہوا ان کے جیسی نہیں ہے کہیں کوئی بھی دوسری زندگی، خود خدا نے کہا مشعل راہ ہے سب کے لیے میرے محبوب کی زندگی، بس یہ ثابت ہوا ان کے جیسی نہیں ہے کہیں کوئی بھی دوسری زندگی۔ صحیح دیکھ تو کیا ملتا ہے، ہاتھ پھیلا تو صحیح دیکھ تو کیا ملتا ہے، عشق احمد کے گداگر کو خدا ملتا ہے۔ اکھاں دے وچ کعبہ لے کے سجدے کریے، اکھاں دے وچ کعبہ لے کے سجدے کریے، اکو ذات رب سونے دی سب تو آلہ، اکو ذات رب سونے دی سب تو آلہ، نہ بہ کے سجدے کریے، وہ نا دی چھاویں بہ کے سجدے کریے، تھر تھر کمے دل بھی جا بھی ڈر ڈر جاوے، تھر تھر کمے دل بھی جا بھی
ڈر ڈر جاوے اچھی تھاں تے نیوے رہ کے سجدے کرے۔ تیری یاد سے مجھ کو غافل کرے، جو تیرے ذکر سے جو تیری یاد سے مجھ کو غافل کرے، مجھ کو ہرگز نہ کر ایسی نعمت عطا یا سمیع الدعا۔ اور عیب دنیا کی نظروں میں آئے نہیں ان پہ پردہ رہا، عیب دنیا کی نظروں میں آئے نہیں ان پہ پردہ رہا، حشر میں بھی ہو کچھ ایسا ہی سلسلہ یا سمیع الدعا۔ ہر نفس ہے ان کی رحمت پر یقین، ہر نفس ہے ان کی رحمت پر یقین، ہے میرے ایمان کا جوہر یقین۔ ہر نفس ہے ان کی رحمت پر یقین، ہے میرے ایمان کا جوہر یقین۔ رہبر دین ہو گئے حضرت عمر، رہبر دین ہو گئے حضرت عمر، آ گیا جب ان کو قرآن پر یقین۔ اور تمام مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتی ہوں جو اس مقدس بابرکت محفل میں تشریف لائے اور اپنا نعتیہ کلام پیش کیا۔ دو شعر اور پھر ایک نعت۔ غم سے برات نو ہے اک شام شہر یثرب، غم سے برات نو ہے اک شام شہر یثرب، دل کی نجات نو ہے اک شام شہر یثرب۔ پھولوں بھرا ہے رستہ آنکھوں میں تازگی ہے، پھولوں بھرا ہے رستہ آنکھوں میں تازگی ہے، صبح حیات نو ہے اک شام پر رواں اس میں پاک محمد، زباں پر رواں اس میں پاک محمد، رہے ورد جاں اس میں پاک محمد، زباں پر رواں اس میں پاک محمد، رہے ورد جاں اس میں پاک محمد، سہارا بھروسہ مددگار رہبر، سہارا بھروسہ مددگار رہبر، یہاں اور وہاں اس میں پاک محمد، سہارا بھروسہ مددگار رہبر، یہاں اور وہاں اس میں پاک محمد، ہر ایک لفظ اس کی تجلی سے روشن، ہر ایک لفظ اس کی تجلی سے روشن، معانی فشاں اس میں پاک محمد، ہر ایک لفظ اس کی تجلی سے روشن، معانی فشاں اس میں پاک محمد، کلید الستو نوید بلا ہے، کلید الستو نوید بلا ہے، چراغ جہاں اس میں پاک محمد، کلید الستو نوید بلا ہے، چراغ جہاں اس میں پاک محمد، کراں تا کراں ایک آواز کن تھی، کراں تا کراں ایک آواز کن تھی، ہے راز فقاں اس میں پاک محمد، کراں تا کراں ایک آواز کن تھی، ہے راز فقاں اس میں پاک محمد، ابد نہ شناسا رہیں گر نہ ہو درمیان اس میں پاک محمد، ازل اور ابد نہ شناسا رہیں گر نہ ہو درمیان اس میں پاک محمد، اور زمان در زمان بوئے یاسین طہٰ، زمان در زمان بوئے یاسین طہٰ، مکان لا مکان اس میں پاک محمد، زمان در زمان، زمان در زمان بوئے یاسین طہٰ، مکان لا مکان اس میں پاک محمد، زباں پر رواں اس میں پاک محمد، کراں کراں تا کراں ایک آواز کن تھی، کراں تا کراں ایک آواز کن تھی، ہے راز فقاں اس میں پاک محمد۔
بہت خوبصورت نعتیہ کلام ڈاکٹر نجیبہ عارف پیش کر رہی تھیں. ابھی میرا آہنگ جدا سن کے مجھے لے جائیں، میرا آہنگ جدا سن کے مجھے لے جائیں، ابو طالب جو حضور ان کے مجھے لے جائیں. میرا آہنگ جدا سن کے مجھے لے جائیں، ابو طالب جو حضور ان کے مجھے لے جائیں. کھڑے رہ جائیں کلفدار لباسوں والے، بوزرے چاک ردا چن کے مجھے لے جائیں. ایک تو طرز ادا اور یہ ایک تو طرز ادا اس پہ یہ انداز جدا، ایک تو طرز ادا اس پہ یہ انداز جدا، سلسلے دھن کے گوہر گن کے مجھے لے جائیں. سلسلے دھن کے گوہر گن کے مجھے لے جائیں. اور جگر تپ زدہ فرقت میں جلے چوب صفت، قافلے آہ سے جل بھن کے مجھے لے جائیں. جگر تب زدہ فرقت میں جلے چوب صفت، قافلے آہ سے جل بھن کے مجھے لے جائیں. تسبیح پڑھ رہا ہوں محمد کے نام کی، اس واسطے مناتے ہیں میلاد مصطفیٰ، اس واسطے مناتے ہیں میلاد مصطفیٰ. تعریف خود خدا نے بھی با اہتمام کی، تعریف خود خدا نے بھی با اہتمام کی. جب دفتر ولا کھلے حضرت کے سامنے، جب دفتر ولا کھلے حضرت کے سامنے، سن لیں گے باز گشت وہ میرے کلام کی، سن لیں گے باز گشت وہ میرے کلام کی. جامع ولائے آل ابا پی رہا ہوں میں، جامع ولائے آل ابا پی رہا ہوں میں. دل میں طلب ہمک اٹھی کوثر کے جام کی، دل میں طلب ہمک اٹھی کوثر کے جام کی. اور اب تک وبا کے دور میں جو لے رہا ہوں سانس، اب تک وبا کے دور میں جو سانس ہے رواں، مجھ پر عطائے رب ہے یہ خیر الانعام کی. اور مدحت کروں میں کیا کہ جو مدحت خدا کرے، مدحت کروں میں کیا کہ جو مدحت خدا کرے. منظر کسے خبر ہے مکمل مقام کی، منظر کسے خبر ہے مکمل مقام کی. کتنی کرم کی مجھ پہ یہ مولا نے شام کی، محفل میں آ گیا ہوں درود و سلام. بہت شکریہ. اے میرے نبی کے چراغ بجھا دیے ہیں غلاموں نے بے بسی کے چراغ، بجھا دیے ہیں غلاموں نے بے بسی کے چراغ. یہ روشنی ہے یہ غیروں کے گھر بھی اترے گی، یہ روشنی ہے یہ غیروں کے گھر بھی اترے گی. کسی کسی کے نہیں ہیں یہ ہیں سبھی کے چراغ، کسی کسی کے نہیں ہیں یہ ہیں سبھی کے چراغ. تیرے صحابہ ستارے ہیں چاند سورج ہے، تیرے صحابہ ستارے ہیں چاند سورج ہیں. ہوا بجھا کے دکھائے تیری گلی کے چراغ، ہوا بجھا کے دکھائے تیری گلی کے چراغ. زخم ہستی کا اندمال آئے، زخم ہستی کا اندمال آئے. مسکرا رد ہر ملال آئے، مسکرا رد ہر ملال آئے. خون سے لال ہو رہی تھی زمین، خون سے لال ہو رہی تھی زمین. اور پھر آمنہ کے لال آئے، اور پھر آمنہ کے لال آئے. ہر نبی بے مثال ہوتا ہے، ہر نبی بے مثال ہوتا ہے. بے مثالوں میں بے مثال آئے،
ہر نبی بے مثال ہوتا ہے، بے مثالوں میں بے مثال آ رہا ہے، اور کہکشائیں مذاق لگتی ہیں، کہکشائیں مذاق لگتی ہیں، نقش پا کا اگر خیال آئے، کہکشائیں مذاق لگتی ہیں، بہت شکریہ، کہکشائیں مذاق لگتی ہیں، نقش پا کا اگر خیال آئے، حسن کیسا وہ ہوگا سوچتا ہوں، حسن کیسا وہ ہوگا سوچتا ہوں جو درختوں میں عشق ڈال آئے۔ آپ کو یاد ہوگا وہ تنا رویا تھا، حضور نے جگہ بدلی تھی، خطبے کی جگہ بدلی، تنا رونا شروع ہو گیا تھا۔ تو حسن کیسا وہ ہوگا سوچتا ہوں جو درختوں میں عشق ڈالا ہے، اور دل سے مانا ہے آپ کو تاباں، دل سے مانا ہے آپ کو تاباں، ذہن میں کیوں کوئی خیال آئے، دل سے مانا ہے آپ کو تاباں، ذہن میں کیوں کوئی خیال آئے، دل سے مانا ہے آپ کو تاباں، ذہن میں صرف تین شعر میں ترنم سے پیش کرنے کی چاہت چاہتا ہوں۔ رحمتیں ٹوٹ کے برسی ہیں گھٹا کی صورت، رحمتیں ٹوٹ کے برسی ہیں گھٹا کی صورت، آپ اترے ہیں زمانے میں دعا کی صورت، آپ اترے ہیں زمانے میں دعا کی صورت، اور وسعت قلب و نظر ان کی خدا ہی جانے، وسعت قلب و نظر ان کی خدا ہی جانے، کس نے دیکھی ہے بجز ان کے خدا کی صورت، کس نے دیکھی ہے بجز ان کے خدا کی وسعت کل، حضرت موسیٰ غش کھا گئے تھے تو یہ اس انداز اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہا، وسعت قلب و نظر، وسعت قلب و نظر ان کی خدا ہی جانے، کس نے دیکھی ہے بجز ان کے خدا کی صورت، کس نے دیکھی ہے۔ اور رحمت للعالمین کا لقب، تو اگلا شعر اس رحمت کے بارے میں، باندھ رکھے ہیں گناہگار درے اقدس سے، باندھ رکھے ہیں گناہگار درے اقدس سے، میرے آقا نے بدل دی ہے سزا کی صورت، میرے آقا نے بدل دی ہے سزا کی صورت۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔
ہوتا ہے سرے عرش خدا کا مہمان، کون ہوتا ہے سرے عرش خدا کا مہمان، کون یوں سارے حجابات اٹھا دیتا ہے، کس کی صحبت سے بدلتی ہے دلوں کی دنیا، کس کی صحبت سے بدلتی ہے دلوں کی دنیا، کس کا اسوہ ہے جو ذہنوں کو جلا دیتا ہے، کس کی تعلیم سے پھیلا ہے محبت کا نصاب، کس کی تعلیم سے پھیلا ہے محبت کا نصاب، کس کا فیضان قدورت کو مٹا دیتا ہے، کس کی تعلیم سے پھیلا ہے محبت کا نصاب، کس کا فیضان قدورت کو مٹا دیتا ہے، اور کس نے بخشا ہے کنیزوں کو وقار نسواں، کس نے بخشا ہے کنیزوں کو وقار نسواں، کون لب بستہ غلاموں کو نوا دیتا ہے، کس کی باتوں سے صداقت کا چلن عام ہوا، کس کا پیغام حقیقت کا پتا دیتا ہے، للہ الحمد کہ میں بھی ہوں اسی کا سائل، للہ الحمد کہ میں بھی ہوں اسی کا سائل جو سوالی کو طلب سے بھی سوا دے، نعت کی شعر دیکھیے کہ جس کو حاصل تیری چوکھٹ ہو جائے، خلق میں صاحب عزت ہو جائے، اور آرزو ہے کہ مدینے میں رہوں، آرزو ہے کہ مدینے میں رہوں، مجھ پہ بھی چشم عنایت ہو جائے، اور خواب اچھا ہے وہ بیداری سے، خواب اچھا ہے وہ بیداری سے جس میں اس در کی زیارت ہو جائے، خواب اچھا ہے وہ بیداری سے جس میں اس در کی زیارت ہو جائے، اور کریے دل میں کھلے آپ کی یاد، کریے دل میں کھلے آپ کی یاد، گل بدامہ میری خلوت ہو جائے، گل بدامہ میری خلوت ہو جائے، اور منکشف ہم پہ بھی ہو رمز حیات، منکشف ہم پہ بھی ہو رمز حیات، رہنما آپ کی سیرت ہو جائے، اور کچھ بھی دامن میں نہیں زاد نجات، کچھ بھی دامن میں نہیں زاد نجات، ہاں اگر آپ کی رحمت ہو جائے، کچھ بھی دامن میں نہیں زاد نجات، ہاں اگر آپ کی رحمت ہو جائے، اور لہلہا اٹھے یہ ویرانہ دل، لہلہا اٹھے یہ ویرانہ دل، تیری توصیف جو عادت ہو جائے۔ بہت شکریہ، بہت خوبصورت محفل سجائی، پشتو کلام اور نئے نئے شعرا بھی شامل، بہت ہی خوبصورت یہ محفل تھی، اس میں بڑی کیفیات تھیں، اور اس کا تمام سہرا جو ہے وہ ہمارے چیئر پرسن اکیڈمی ادبیات اور ہمارے ناظم اعلیٰ تشریف فرمائے، پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، تو بہرحال بہت خوبصورت محفل تھی، شرکت کر کے احساس ہوا کہ اللہ تعالیٰ عز و جل جب نوازتا ہے تو ایسے لمحات عطا کرتا ہے۔ اب وقت بالکل نہیں ہے تو میں دو تین شعر نعت سے پیش کروں گا جس میں میلاد شریف کا ذکر ہے، اس کے بعد پھر دوسری نعت شریف کے بھی دو تین شعر پیش کر کے اجازت۔ دیکھیں کہ شفیع یوم نشور آئے، شفیع یوم نشور آئے، حبیب رب غفور آئے، شفیع یوم نشور آئے، حبیب رب غفور آئے، خدا کا احسان ہے جن کی بعثت جہاں میں یعنی حضور آئے، خدا کا احسان ہے جن کی بعثت جہاں میں یعنی حضور آئے، اور مکارم اخلاق کے سکھائے، مکارم اخلاق کے سکھائے، بنا دیا آدمی کو انسان، مکارم اخلاق کے سکھائے،
بنا دیا آدمی کو انسان، کہ آپ انسانیت کی خاطر لیے ہدایت کا نور آئے. اور شعر دیکھیں کہ جس پر ہماری توجہ بھی ہونی چاہیے، کہ شریعت ان کی ہے ایسی جامع، شریعت ان کی ہے ایسی جامع کہ دین و دنیا میں رہنما ہے، شریعت ان کی ہے ایسی جامع کہ دین و دنیا میں رہنما ہے. اور کتاب لائے جو آپ اس میں جہاں کے جملہ امور آئے. شریعت ان کی ہے ایسی جامع کہ دین و دنیا میں رہنما ہے، کتاب لائے جو آپ اس میں جہاں کے جملہ امور آئے. ہوئی ہے معراج آج کی شب، دکھائیں رب نے نشانیاں سب، ہوئی ہے معراج آج کی شب، دکھائیں رب نے نشانیاں سب، کہ عرش یوں لامکاں سے ہو کر وہ عبد رب شکور آئے. تو یہ میں نعت شریف پیش کر رہا تھا، ارادہ تھا، لیکن اب اس کے بھی دو تین شعر پیش کروں گا. اس کی ردیف ایسی ہے کہ شاید ہمارے شرکاء نے کم ہی اس ردیف میں سنا ہوگا. دیکھیں کہ کعبہ ہے کبھی آپ کا روضہ متصور، کعبہ ہے کبھی آپ کا روضہ متصور، ایک آپ کی نسبت سے ہے کیا کیا متصور. کعبہ ہے کبھی آپ کا روضہ متصور، ایک آپ کی نسبت سے ہے کیا کیا متصور. شعر دیکھیں کہ ہے مرتبہ کیا آپ کا، مولا ہی یہ جانے، ہے مرتبہ کیا آپ کا، مولا ہی یہ جانے، کیا ہم سے ہو شان آپ کی آقا متصور، کیا ہم سے ہو شان آپ کی آقا متصور. اور یہ دیکھیں کہ کیا نور تھا جو آپ کے پیکر میں ڈھلا ہے، کیا نور تھا جو آپ کے پیکر میں ڈھلا ہے، ہم کیا ہیں کہ ہو جائے وہ جلوہ متصور. تصور میں بھی نہیں آ سکتا کیا نور تھا. اور بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ بس ہمیں آپ کی زیارت ہو جائے. میں کہتا ہوں اتنی بڑی یہ کہنا خواہش ہے، بس کیا نور تھا جو آپ کے پیکر میں ڈھلا ہے، ہم کیا ہیں کہ ہو جائے وہ جلوہ متصور. ہے خلق عظیم آپ کا، قرآن ہے شاہد، پھر کیوں نہ رہے آپ کا اسوہ متصور. اس کو نہیں سوچتے. ہے خلق عظیم آپ کا، قرآن ہے شاہد، پھر کیوں نہ رہے آپ کا اسوہ متصور. اور دونوں کو مقام آپ سے نسبت سے ملا ہے، دونوں کو مقام آپ سے نسبت سے ملا ہے، مکہ ہے کبھی شہر مدینہ متصور، مکہ ہے کبھی شہر مدینہ متصور. اور دیکھیں کہ جو ستو کھجوریں، جو ستو کھجوریں وہ بھی مقدار میں کم کم، جو ستو کھجوریں وہ بھی مقدار میں کم کم، اب ایسی قناعت ہے بھلا کیا متصور، اب ایسی قناعت ہے بھلا کیا متصور. ہماری خواہشات ہی نہیں ختم ہوتی، کہاں سے کہاں تک فیسلٹیز مل جاتی ہیں، پھر ہم کہتے ہیں لائف تھوڑی سی اور فیسلیٹیٹ ہو جائے تو اچھا. جو ستو کھجوریں وہ بھی مقدار میں کم کم، اب ایسی قناعت ہے بھلا کیا متصور.
اور شعر دیکھیے کہ دلکش کہیں اس سے، دلکش کہیں اس سے وہاں جا کر اسے پایا، دلکش کہیں اس سے وہاں جا کر اسے پایا، صحنِ حرم پاک تھا جیسا متصور، دلکش کہیں اس سے وہاں جا کر اسے پایا، صحنِ حرم پاک تھا جیسا متصور، اور شائستگیو شستگیو رحمت و رافت، شائستگیو شستگیو رحمت و رافت، کب آج بڑوں میں یہ رویہ متصور، معراج کی شب خلوت و دیدار الہی، معراج کی شب خلوت و دیدار الہی، کیا عرش ہو وہ قرب او ادنا متصور۔ میں ایک بار پھر آج کی خوبصورت محفل سجانے پر اکیڈمی ادبیات پاکستان کا ممنون اور متشکر ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی محافل منعقد کرنے اور ان میں شرکت کی سعادت سے نوازتا رہے۔ جناب عرش ہاشمی صاحب، آج آپ بطور صدر اس محفل میں تشریف لائے اور ہم نے ان کا صدارتی خطبہ اور عمدہ نعتیہ کلام سماعت کیا۔ آج کی اس تقریب کے اختتام کا اعلان کرتے ہوئے میں اپنی اور اکادمی ادبیات پاکستان کے ڈائریکٹر جنرل جناب سلطان ناصر اور چیئر پرسن ڈاکٹر نجیبہ عارف کی جانب سے آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرتی